شبیر حسن خان جوش لکھنؤ کے قریب ملیح آباد کی بستی میں کئی سو سال سے حسین و جمیل پٹھانوں کے خاندان آباد ہیں. جوش ملیح آبادی اسی بستی کے چشم و چراغ ہیں. ان کی شاعری میں ہندوستان کے میدانوں کی وسعت اور ہمالیہ کی بلندی ہے. گنگا جمنا کے ساحلوں کی ٹھنڈی ہوائیں اور ریگستان کی گرم لو کے جھونکے, ہندوستان کے پھولوں کی خوشبو اور ببول کے کانٹوں کی تیزی. شاعر انقلاب کے نام سے ان کو شہرت ملی, لیکن ان کی شاعری میں حافظ کی غزلیں بھی ہیں اور خیام کی رباعیاں بھی. ایک لاکھ سے زیادہ اشعار کا شاعر, اردو شاعری کا ایک لافانی نام جس نے کئی نسلوں کی تربیت کی ہے. یہ پٹھان بچہ ہے, پہلے تلوار چلانا سیکھے گا, بعد میں قلم اٹھائے گا. لو بیٹے. بشیر احمد خان, اپنے بیٹے کی گرفت دیکھ رہے ہو؟ دیکھتا ہوں حضور. آخر پوتا کس کا ہے؟ نواب محمد احمد خان کا. نواب محمد احمد خان. آپ کا پوتا صاحب سیف اور قلم ہوگا. انشاءاللہ قلم سے تلوار کا کام لے گا. یہ تلوار دیوار پہ ٹانگ دو, ننی میاں کی نظروں کے سامنے رہے. الماس کے تیرے خس و خاشاک میں ہے
کاشکار کے لگان کی پوری بے باقی لکھ دو اور ابھی رسید دے دو. جائے خان صاحب بہادر کی جائے ہو. اے بھگوان، خان صاحب بہادر کا راج گنگا دھار تک رہے. شبیر حسن ادھر آئیے. خان صاحب بہادر کی جائے ہو. آپ کی گستاخیاں بہت بڑھ گئی ہیں. اپنے بزرگوں کی کلائی پر ہاتھ نہیں ڈالتے. جائیے اپنے عالمگیر پھوپا سے معافی مانگیے. آپ مجھے سزا دے دیجیے، میں حاضر ہوں، لیکن عالمگیر پھوپا کے پاس نہ بھیجیے. کیوں؟ آپ معافی نہیں مانگ سکتے؟ جائیے اپنی بدتمیزی کی معافی مانگیے، یہ میرا حکم ہے. آپ کے حکم کے سامنے میں نے سر جھکا دیا اور عالمگیر پھپا سے معافی مانگ لی. دل نہیں چاہ رہا تھا، لیکن میں نے نافرمان دل کو آپ کے قدموں پر نثار کر دیا. عالمگیر پھپا نے مجھ سے کہا تھا اتنے جوش میں مت آؤ، مگر یہ جوش تو میری رگوں میں آپ کے خون کی آگ ہے. آج سے جوش میرا تخلص ہے. میرے سر پر اپنی دعاؤں کا تاج رکھ دیجیے. آپ کا فرما بردار شبیر حسن جوش. یا اللہ، ہم سینئر کیمبرج پاس کر کے بیرسٹر بننا چاہتے ہیں، ہماری دعا قبول ہو. آمین. السلام علیکم. گرو گھنٹال، کیا کہنے آئے ہو؟ بشیر ماموں، ایک درخواست ہے، ہم کو آگرہ بھیج دیجیے. وہاں جا کے کیا کرو گے؟ ہم تینوں سینٹ پیٹرز کالج میں پڑھیں گے اور سینئر کیمبرج پاس کر کے
ولایت چلے جائیں گے اور بیرسٹر بن کے آئیں گے. وہاں داخلہ بہت دشوار ہے. میں لیفٹیننٹ گورنر سر ہارکٹ بٹلر سے سفارشی خط منگوا لوں گا. جائیے. ابھی جوش کی تعلیم پوری نہیں ہوئی تھی کہ ان کے والد نواب بشیر احمد خان کی آنکھ ہمیشہ کے لیے بند ہو گئی. جوش آگرے سے ملیح آباد آئے تو یو پی کے گورنر سر ہارکٹ بٹلر کا تار ملا اور جوش ان سے ملنے کے لیے لکھنؤ روانہ ہو گئے.